السلام علیکم دوستو، ایوری تھنگ ایزی چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوبارہ آپ لوگ خدمت میں ایک نیا ویڈیو اور ایک نئے اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، جیسا آپ لوگ جانتے ہو کہ کچھ مہینے پہلے سعودی نیاب الامن نے ایک قانون بنایا تھا کہ کوئی بھی سعودی، کوئی بھی اجنبی کسی عورت کو خرش کرے گا، یعنی اس کو کسی بھی ذریعے سے اس کو چھیڑے گا، اس کو دھمکی دے گا، اس کو کوئی اشارے وغیرہ کرے گا تو اس کو سزا دی جائے گی، جس میں دوستو جیل بھی تھا اور ساتھ میں جرمانہ بھی تھا۔ ابھی دوستو اس میں مزید سعودی نیابہ نے سختی کی ہے اور اس کو سوشل میڈیا تک لایا ہے، یعنی اگر کوئی آدمی کسی عورت کو واٹس اپ، فیس بک یا باقی جو سوشل میڈیا کے ذریعے ہے اس کے ذریعے سے چھیڑے گا، اس کو دھمکی دے گا، یا اس کا کوئی تصویر وغیرہ ہوگا، ویڈیو ہوگا، اس کے ذریعے سے اس کو دھمکی دے گا کہ میں آپ کا یہ ویڈیو اپلوڈ کروں گا، یا میں اس ویڈیو کے اس تصویر کے ساتھ یہ کروں گا، آپ کو بدنام کروں گا، اسی قسم کا کوئی بھی آدمی اجنبی ہو، سعودی ہو، وہ کسی عورت کو، وہ عورت سعودی ہو یا اجنبی ہو، اس کو خرش کرے گا، اس کو چھیڑے گا، اس کو دھمکی دے گا تو اس کو بھی 2 سال جیل اور 1,00,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اجنبی ہوگا یا سعودی ہوگا، کسی کو بھی چھیڑے گا، اس کو 2 سال جیل اور 1,00,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ مجھے دوستو کچھ دن پہلے ایک لڑکی نے رابطہ کیا تھا یوٹیوب کے ذریعے سے، کمنٹ کے ذریعے سے، کیونکہ وہ لڑکی جو ہے وہ دوسری کنٹری کی تھی۔ اس نے بتایا کہ آپ کا ایک پاکستانی ہے، وہ مجھے تو آپ برائے مہربانی اس کو بتائیں، کیونکہ وہ آپ کا پاکستانی ہے، کہ وہ ایسا نہ کرے۔ تو امید ہے دوستو آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔